جہاں تک ممکن ہو اپنے اداروں کو مضبوط کریں، ان پر اعتماد کا اظہار کریں، ان کے ذریعے سے اپنے معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں، اور اس بات کا یقین رکھیں کہ جو فیصلہ ہوا ہے وہ عدل و انصاف کے تقاضے کے مطابق ہوا ہے۔ سب سے بہترین بات تو یہ ہوگی کہ معاملے میں فیصلے کی بجائے آپ تصفیے پر اصرار کریں کہ دونوں لوگوں کا سن لینے کے بعد میں کوئی بیچ کی راہ نکل آئے۔ بیچ کی راہ کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ وہ دلوں کے اندر میں جو کدورت اور نفرت رہ جاتی ہے، کسی ایک کے حق میں فیصلہ ہونے کے نتیجے میں دوسرے کو شکایت لاحق ہو جاتی ہے، یہ صورتحال نہیں ہوگی۔ اور اس کے بعد میں یہ بھی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر و برکات نصیب رہے گی کہ آپ نے اپنے معاملات کو حسن خوبی کے ساتھ میں اللہ تعالیٰ کے قانون کے تحت، شریعت مطہرہ کے تحت فیصل کروائے۔